आलियार जब आधी रात को घर लौटा तो गाड़ी से निकलते ही उसने बालकनी की जानिब देखा जहां ज़रवा खड़ी उसे ही देख रही थी। ज़रवा को एक नज़र देखकर वो अंदर की जानिब बढ़ गया। वो इससे शदीद खफा था, ये बात वो अच्छे से जानती थी। वो बालकनी से निकलकर कमरे में आई तो दरवाज़ा खुला और आलियार कमरे में दाखिल हुआ। वो ज़रवा को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करके अपने कपड़े निकालकर वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। कुछ देर बाद फ्रेश होकर बाहर निकला और बगैर इसकी तरफ देखे बेड की तरफ बढ़ा और आंखों पर बाजू रखकर लेट गया। इतने अरसे में वो पहली बार इससे नाराज़ हुआ था, पहली बार इससे बात नहीं कर रहा था। उसे लेटा देखकर ज़रवा का दिल किसी ने मुट्ठी में लिया। उसे तो आलियार के प्यार की आदत हो गई थी, अब उसके लिए ये बेरुखी बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल था। कुछ देर बाद वो आई और उसके साथ लेट गई, मगर आज फ़र्क सिर्फ इतना था कि आलियार ने उसके लिए बाजू नहीं फैलाया था और आज वो उससे पहले ही सो गया था। ज़रवा की आंखों से लड़ियों की सूरत में आंसू बहने लगे। आलियार, उसने भराई हुई आवाज़ में पुकारा। आलियार ने कोई जवाब नहीं दिया क्योंकि शायद वो सो चुका था। कैसे मनाऊं आपको, इतने खफा हो गए हैं कि मेरी तरफ देखना भी पसंद नहीं कर रहे। वो आलियार की तरफ करवट लेकर खुद से बातें कर रही थी। आलियार जो सिर्फ आंखों पर बाजू रखे हुए था, सोया नहीं था। उसकी भीगी भीगी आवाज़ सुनकर बेचैन हो रहा था, मगर आज उसने भी कसम खाई हुई थी कि वो नरम नहीं पड़ेगा। वो ज़रवा को सबक सिखाना चाहता था ताकि वो दोबारा ऐसी गलती करने से पहले 1000 मर्तबा सोचे, क्योंकि वो इससे आगे सोच भी नहीं पा रहा था कि अगर उसने ट्रैकर ना लगाया होता तो वो उस तक कैसे पहुंचता। इसलिए वो अपने दिल को फ़िलहाल सख्त किए हुए था। ज़रवा की आंखों से नींद कोसों दूर थी, इसलिए वो मज़ीद सोने का इरादा तर्क करके उठ बैठी और फ्रेश होने के बाद आलियार के कपड़े निकालकर नीचे आ गई ताकि उसकी पसंद का नाश्ता तैयार कर सके। शायद ये उसे मनाने की छोटी सी कोशिश थी। वो किचन में खड़ी खीर बना रही थी जब तहमीना बेगम किचन में चली आईं। बच्चे, तुम इस हाल में किचन में खड़ी क्या कर रही हो? जाओ, हम कर लेंगे, तहमीना बेगम ने कहा। हाँ ज़रवा, तुम तो लाउंज में बैठो, अबीर भी अंदर दाखिल होती हुई बोली। नहीं, वो मैं आज आलियार के लिए अपने हाथों से खीर बनाना चाहती थी, इसलिए आई हूँ किचन में, और देखो आधी बन भी चुकी है, ज़रवा ने जवाब दिया। क्या बात है भाई, बड़ा ख्याल रखा जा रहा है अपने शोहर का, अबीर शरीर सा मुस्कुरा कर बोली। और ज़रवा को अच्छा मौका मिला था कि वो भी उसकी क्लास ले सके। हाँ, और तुमसे भी यही उम्मीद करती हूँ कि तुम भी रायान भाई का ऐसे ही ख्याल रखो, ज़रवा ने कहा। अबीर का चेहरा लाल हुआ। ज़रवा, जो कि रायान के साथ उसका रूखा रूखा सा अंदाज देख चुकी थी, आज मौका मिलते ही कह गई, अच्छा मेरी छोड़ो। अबीर ने फ़ौरन बात बदली। मैं संजीदा हूँ, निकाह हो चुका है तुम्हारा और ये कोई मामूली चीज़ नहीं है, अपने रिश्ते को सीरियस लो। वो अब बाकायदा उसे डांट रही थी। रायान, जो कि तहमीना बेगम को ढूंढता हुआ किचन में आया था, उनकी बातें सुनकर मुस्कुरा उठा। इससे पहले कि अबीर ज़रवा की बात का कोई जवाब देती, रायान बोल पड़ा। ताई जान। उसकी आवाज़ सुनकर अबीर झटके से पलटी। आराम से बेटा, तहमीना बेगम मुस्कुरा कर बोली और फिर रायान की तरफ बढ़ी। हाँ रायान, कोई काम था? जी, आप ज़रा बाहर चलकर मेरी बात सुन लें। वो सर हिलाती किचन से बाहर आ गईं और कहा, बोलो ताई जान। रायान उनके कंधे पर बाजू फैला कर बोला, कहो भी, आपसे एक मदद चाहिए। वैसे भी आप मेरी दोस्त भी तो हैं ना, तो आपसे तो मैं बिला झिझक सब कह सकता हूँ। हाँ मेरी जान, कहो, वो मोहब्बत से बोली। आपकी जो बेटी है ना अबीर, इसे थोड़ा एहसास दिलाएं कि मैं उसका शौहर हूँ। जब से निकाह हुआ है वो मुझसे और दूर दूर रहने लगी है। लग रहा है पहले जो दोस्ती का रिश्ता था हमारा, वो भी ख़त्म हो गया है। मैं काफ़ी बार समझा चुका हूँ, मगर वो मेरी बात नहीं समझ रही। कल को शादी होगी तो ऐसे कैसे चलेगा सब? इस तरह से तो ज़िंदगी नहीं गुजारी जा सकती ना। अब वो थोड़ा संजीदा होकर बोला। ठीक है, तुम फिक्र ना करो, मैं समझाती हूँ, तहमीना बेगम सोच कर बोली। आलियार नाश्ते की टेबल पर आया तो टेबल पर खीर पड़ी देखकर दिल ही दिल में मुस्कुरा उठा और बोला, ज़रवा बीबी, इतनी जल्दी तो मैं भी नहीं मानने वाला। आलियार ने कुर्सी पर बैठते हुए खीर की बजाय स्लाइस उठाया और उस पर मक्खन लगाकर खाने लगा। ये खीर तो बहुत मज़ेदार बनी है, किसने बनाई है? हैदर साहब ने खीर का एक चम्मच लेकर कहा। ज़रवा ने बनाई है, तहमीना बेगम ने कहा। खीर की बात पर ज़रवा ने आलियार की तरफ देखा, मगर मायूसी हुई क्योंकि वो बस स्लाइस खाने में मगन था, जैसे इससे अच्छी चीज़ यहाँ है ही नहीं।
आलियार बेटा तुम भी लो ना, तुम्हें तो बहुत पसंद है, तहमीना बेगम ने कहा। नहीं अम्मी, दिल नहीं चाह रहा खाने को, वो स्पॉट लहजे में बोला। अबीर ने झट से ज़रवा की तरफ देखा, जिसकी आंखें अब नम हो रही थीं। आलियार भाई, ज़रवा ने बनाई है, थोड़ी तो चख लें। अबीर को ज़रवा पर तरस आया तो उसने एक कोशिश और की। यार, जब दिल नहीं चाह रहा तो कैसे खा लूं, आलियार संजीदगी से बोला। वो दूसरी दफ़ा इनकार कर चुका था। उसे लगा कि अब वो मज़ीद अपने आंसुओं पर बंद नहीं बांध सकेगी, इसलिए उठकर कमरे में चली गई। अबीर भी फ़ौरन उसके पीछे गई। कितनी बुरी बात है बेटा, एक चम्मच चख लेते तो क्या होता। बेचारी इस हालत में किचन में खड़ी सिर्फ तुम्हारे लिए खीर बना रही थी, और तुमने क्या किया। तहमीना बेगम अब उसे डांट रही थीं। अम्मी, रात को खा लूँगा ना, वो नैपकिन से हाथ साफ करता हुआ उठ खड़ा हुआ। दूसरी तरफ अबीर ज़रवा को चुप करवाने में हलकान हो रही थी। प्लीज़ चुप कर जाओ, क्यों इतना रो रही हो, और मुझे बताओ आखिर भाई तुमसे क्यों नाराज़ हैं। अबीर ने उसके आंसू पोंछे। ज़रवा आंसुओं से भरी आंखें लिए अबीर को देखने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या बताए अबीर को। जब वो कुछ नहीं बोली तो अबीर उसका हाथ अपने हाथ में लेकर बोली, नहीं बताना चाहती तो कोई बात नहीं, लेकिन अब ये आंसू बाहर ना आए। और मैं नहीं जानती कि मामला क्या है, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि वो ज़्यादा देर तक तुमसे नाराज़ नहीं रह सकते। इसलिए बजाय आंसू बहाने के उन्हें मनाने की कोशिश करो। ज़रवा ने इस बात में सर हिलाया। आपने बुलाया था ताईजान, अबीर कमरे में दाखिल होकर बोली। हाँ आओ, बैठो मेरे पास। तहमीना बेगम ने उसे बेड पर अपने सामने बैठने को कहा। देखो अबीर, इतने दिनों से मैं नोट कर रही हूँ कि तुम्हारा रवैया रायान के साथ ठीक नहीं है। सोचा आज बात कर ही लूँ। अबीर ने नज़रें चुराईं। बच्चे, रायान के साथ हमने तुम्हारा निकाह तुम्हारी रजामंदी से किया था या ज़बरदस्ती से? उन्होंने सवाल किया। रजामंदी से। और ताईजान, मुझे इस रिश्ते से कोई मसला नहीं है, अबीर वजाहत दे गई। मैं जानती हूँ, लेकिन हर रिश्ते के कुछ तकाज़े होते हैं जिन्हें पूरा करना चाहिए। तहमीना बेगम अबीर का हाथ थपथपा कर बोली। अलबत्ता मैं कुछ ज़िम्मेदारियों से अब आज़ाद होना चाहती हूँ। पहले रायान की ज़रूरियात का ख्याल मैं रखती थी, अब से तुम रखोगी। पहले वो अपनी हर छोटी छोटी ज़रूरत के लिए मेरे पास आता था, अब मैं उसे तुम्हारे पास जाने का कहूँगी। कल को भी तुम्हें ही देखना है ये सब, तो आज से क्यों नहीं। इसके अलावा मैं गौर करती हूँ, जब भी कोई बाहर से घर आता है तो तुम उन्हें पानी का पूछती हो, लेकिन मैंने कभी तुम्हें रायान को पानी पूछते नहीं देखा। वो सुबह से गया थका हारा रात को घर लौटता है, तो क्या तुम्हें उसका ख्याल नहीं रखना चाहिए। उससे अगर पानी की ज़रूरत है पानी का पूछो, चाय की ज़रूरत है तो चाय का पूछो। और जब तुम उसकी छोटी छोटी ज़रूरियात का ख्याल रखोगी तो बहुत जल्द दिल इस रिश्ते और रायान को सच्चे दिल से कबूल कर लेगा। वो उसे नरमी से समझा रही थीं। मैं उम्मीद रखूं कि अब तुम मेरे कहे पर अमल करोगी। जी ताईजान, अबीर ने आहिस्तगी से कहा। खुश रहो, वो उसकी पेशानी चूम कर बोली। ज़रवा को अबीर और तहमीना बेगम सुबह से नाश्ते का कह रही थी, मगर उसने एक ही रट लगाई हुई थी कि उसे भूख नहीं है, जब भूख लगेगी तो खा लूँगी। तहमीना बेगम अब हकीकतन सर पकड़कर बैठ गई थीं, क्योंकि वो सुबह से भूखी थी और अब रात हो चुकी थी। रात के खाने पर भी वो बज़ाहिर बैठ तो गई थी, लेकिन बस प्लेट में चम्मच हिलाती रही थी ताकि सबको ये लगे कि वो खाना खा रही है। लेकिन तहमीना बेगम जानती थीं कि वो कुछ नहीं खाएगी, बस सबके उठने का इंतज़ार करेगी ताकि कमरे में जा सके। उन्होंने इस बार उसे कुछ नहीं कहा और आलियार से बात करने का फ़ैसला किया, क्योंकि इस हालत में भूखा रहना बिल्कुल ठीक नहीं था। आलियार तकरीबन रात के 12 बजे घर में दाखिल हुआ, लेकिन ऊपर जाते जाते यकदम चौंका, क्योंकि उसे तहमीना बेगम सोफ़े पर बैठी नज़र आईं। अम्मी, आप इस वक्त तक जाग रही हैं? वो उनके पास आता हुआ बोला। जब औलाद भूखी होगी तो नींद कैसे आएगी? जी, आलियार नासमझी से बोला। बेटा, ज़रवा ने सुबह से एक दूध के गिलास के सिवा कुछ नहीं खाया पिया। मैं बार बार कह चुकी हूँ, मगर उसने एक ही रट लगाई हुई है कि उसे भूख नहीं है। अम्मी, उसने सुबह से कुछ नहीं खाया? आलियार ने पता नहीं क्यों दोबारा पूछा। नहीं, आपको उसे ज़बरदस्ती खिलाना चाहिए था, वो माँ से भी नाराज़ होता हुआ बोला। तुम जानते हो वो कितनी ज़िद्दी है, एक बार ना कर दे तो मुश्किल से ही मानती है। मैंने बहुत कोशिश की थी, लेकिन उसने मेरी एक नहीं सुनी। अगर तुम दोनों के दरमियान कोई मसला चल रहा है तो उसे जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करो, क्योंकि इस हालत में भूखा रहना ठीक नहीं है। अम्मी, कोई मसला नहीं चल रहा, खैर आप फ़िक्र ना करें,
اور بس مجھے کھانے کی ٹرے تیار کر کے دیں، میں کھلا دیتا ہوں اسے، وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا تاکہ تہمینہ بیگم مزید کچھ نہ سوچیں۔ وہ اس بات میں سر ہلاتی کچن کی طرف بڑھ گئیں۔ ضرورہ بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی جب آلیار کھانے کی ٹرے لیے اندر داخل ہوا اور ٹرے اس کے سامنے رکھ کر اسے دیکھنے لگا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ کیوں گھر میں سب کو پریشان کر رہی ہو اور کھانا کیوں نہیں کھا رہی؟ وہ اس کے سر پر کھڑا سرد لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، یہ کہتے ہی وہ بیڈ سے اٹھ کر اس کے پاس سے گزرنے لگی تھی جب وہ اس کی کلائی تھام گیا۔ میں نہیں جانتا کہ تمہیں بھوک ہے یا نہیں، لیکن اس ٹرے میں جتنا کچھ لایا ہوں وہ سب ختم کرو، وہ اسے بٹھاتا ہوا سختی سے بولا۔ مجھے نہیں کھانا۔ آپ ناراض ہیں تو مجھ سے کھانا کیسے کھایا جائے گا؟ ضرورہ کی آنکھیں نم ہوئیں۔ اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ میں تمہارے ناز نخرے اٹھاؤں گا تو تم غلط ہو۔ سیدھی طرح یہ سب ختم کرو، اور میں اپنی بات دہرانے کا عادی نہیں ہوں۔ آلیار اس کے سامنے بیٹھتا ہوا ٹرے اس کی طرف کھسکا کر روب سے بولا۔ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ کھانا کھاؤ ضرورہ۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے اس کے علاوہ وہ اس سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ وہ بغیر نرمی دکھائے ہر صورت اسے کھانا کھلانا چاہتا تھا کیونکہ وہ صحت کے معاملے میں کمپرومائز نہیں کر سکتا تھا۔ دوسری طرف ضرورہ آنسو بہاتی ہوئی کھانا کھانے لگی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اب اگر اس نے کھانا کھانا نہ شروع کیا تو یقیناً آلیار اسے ڈانٹنے والا تھا۔ کھانے کی ٹرے کچن میں رکھ کر جب وہ واپس کمرے میں آیا تو ضرورہ نے نظریں اٹھا کر آلیار کی جانب دیکھا۔ کل مجھے یہ سننے کو نہ ملے کہ تم نے پھر سے بھوک ہڑتال کی ہے، آلیار ٹھنڈے ٹھار لہجے میں حکم دیتا ہوا بولا۔ آلیار کیا آپ مجھے معاف نہیں کر سکتے؟ جب وہ لیٹا تو وہ اس کے پاس بیٹھتی ہوئی بولی۔ تم نے میرا مان توڑا ہے ضرورہ بی بی، آلیار سختی سے بولا۔ ضرورہ چپ ہو گئی اور سونے کے لیے لیٹ گئی کیونکہ وہ اسے مزید بلانے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ پھر کچھ دیر بعد وہ ایک امید لیے بولی، مجھے نیند نہیں آ رہی۔ یہ تمہارا مسئلہ ہے، میرا نہیں، اور اب مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تمہیں نیند آئے یا نہ آئے۔ وہ آج پتھر بنا ہوا تھا۔ ضرورہ اس کے روکھے پھیکے انداز پر بلک بلک کر رونے لگی۔ دیکھو ضرورہ، میں صبح سے تھکا ہارا اب گھر آیا ہوں اور سکون چاہتا ہوں، مگر تم رو کر میری نیند میں خلل پیدا کر رہی ہو۔ اگر تم رونا بند نہیں کر سکتی تو بتا دو تاکہ میں کسی دوسرے کمرے میں چلا جاؤں۔ وہ سرد لہجے میں اسے کھری کھری سنا گیا کیونکہ وہ اسے یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ اس کے رونے سے وہ بے چین ہو رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ کمرے سے جائے، اس لیے وہ اپنے آنسوں پر قابو پانے لگی، مگر آج آنسو بھی رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ تم چپ نہیں کر سکتی تو ٹھیک ہے، میں چلا جاتا ہوں کمرے سے۔ وہ آنکھوں سے بازو ہٹا کر بیڈ سے اٹھنے لگا تھا جب وہ بولی، نہیں نہیں، اب نہیں روں گی۔ ضرورہ دوسری طرف کروٹ لے گئی اور منہ پر ہاتھ رکھے بے آواز رونے لگی کیونکہ ایسا تو ہو نہیں سکتا تھا کہ وہ اس سے خفا ہو اور وہ اپنے آنسوؤں پر قابو پا سکے۔ بس آج کا دن تھوڑا اور رو دھو لے بیگم، تاکہ آئندہ آپ ایسی بے وقوفی کرنے سے پہلے ایک دفعہ یہ دن ضرور یاد کریں۔ باقی کل ملوں گا آپ سے۔ میری ناراضگی کم از کم آج تو ختم نہیں ہونے والی، وہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا۔ ضرورہ جب بھی زیادہ دکھی ہوتی تھی اور اسے کچھ شیئر کرنا ہوتا تھا تو وہ ریان کو بتاتی تھی۔ آج بھی اسے نیند نہیں آئی تو فجر کی نماز ادا کر کے ریان کے کمرے کی جانب چل پڑی۔ وہ جانتی تھی کہ ریان بھی اٹھا ہوا ہی ہوگا، اس لیے وہ ادھر آئی تھی۔ ضرورہ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو ریان جائے نماز طے کر کے دروازے تک آیا، لیکن سامنے ضرورہ کو کھڑا دیکھ کر وہ حیران کم اور پریشان زیادہ ہو گیا تھا کیونکہ ضرورہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ضرورہ گڑیا، کیا ہوا ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ اور اندر آؤ، باہر کیوں کھڑی ہو؟ ریان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے صوفے پر بٹھایا اور خود سٹول رکھ کر اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ آلیار جو کہ ضرورہ کو کمرے سے باہر جاتا ہوا دیکھ چکا تھا، اب وہ بھی سلیپرز پہن کر باہر نکلا تاکہ دیکھ سکے کہ اتنی صبح ضرورہ میڈم آخر کس کو اپنا دکھ سنانے جا رہی ہیں، اور اس کی توقع کے عین مطابق وہ ریان صاحب کے پاس تھی۔ چلو میرا بچہ، یہ آنسو صاف کرو اور بتاؤ مجھے کیا ہوا ہے؟ آلیار نے کچھ کہا ہے؟ اس نے ڈانٹا ہے تمہیں؟ ریان خود ہی اندازے لگاتا ہوا بولا۔ ضرورہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ آلیار دروازے کے پاس کھڑا تھا تاکہ مزید سن سکیں کہ یہ میڈم کیا شکایت لگاتی ہے میری۔ اس کی تو میں ایسی کی تیسی کر دوں گا، میری بہن کو رلاتا ہے وہ مصنوعی غصے سے بولا۔ ضرورہ اس کے انداز پر مسکرائی۔ واہ بیگم واہ، اپنا کارنامہ بھی بتاؤ نا، آلیار بڑبڑایا۔ ریان بھائی، وہ خفا ہے مجھ سے، میری غلطی کی وجہ سے، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ کیا کیا ہے تم نے؟ یہ بات تو ریان بھی جانتا تھا کہ آلیار بغیر وجہ کے ضرورہ کو اتنا زیادہ نہیں رلا سکتا۔ پھر ضرورہ نے سر جھکا کر اپنی غلطی کا اعتراف کیا
اور ساری کہانی سنا ڈالی۔ اب آلیار باہر کھڑا ریان کا ری ایکشن دیکھنا چاہتا تھا۔ بہت اچھا کر رہا ہے وہ، ایسا ہی کرنا چاہیے تھا اسے۔ تم اتنی بیوقوفی والا کام کیسے کر سکتی ہو؟ اس کی جگہ اگر میں ہوتا تو شاید تمہیں ایک لگا بھی چکا ہوتا۔ ریان اب اسے ڈانٹ رہا تھا۔ تم جانتی ہو تمہارا وہ ایک قدم تمہیں ہم سے دور کر سکتا تھا، پھر ہم تمہیں کیسے تلاش کرتے؟ تم کسی کو تو اعتماد میں لے کر بتا سکتی تھی نا۔ چلو مان لیا آلیار سے ڈر لگ رہا تھا، لیکن میں تو تھا نا، مجھے تو بتا سکتی تھی نا، جیسے اب بتا رہی ہو۔ ضروا سر جھکائے معصوم بچوں کی طرح اس کی ڈانٹ سن رہی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ تھوڑا ڈانٹنے کے بعد وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ بہت بری بات ہے ضروا، اور جتنا میں آلیار کو جانتا ہوں وہ تمہیں کبھی کچھ نہ کہتا اگر تم تب ہی اسے سب سچ سچ بتا دیتی۔ پہلے تم خود اس کے غصے کو ہوا دیتی ہو اور پھر بعد میں آ کر مجھے اپنا کارنامہ سنا دیتی ہو۔ ریان اب تھوڑا نرمی مگر سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ آلیار کو اس وقت ریان کا سمجھانے اور ڈانٹنے والا انداز بہت اچھا لگا تھا۔ ریان بھائی اب ہو گئی ہے نا غلطی، مان رہی ہوں نا، معافی نہیں کر رہے؟ وہ روتے ہوئے بولی۔ اور ریان کہاں اس کے آنسو دیکھ سکتا تھا، یہاں آنسو نکلا نہیں اور وہاں وہ پگھلا نہیں۔ اچھا اب رونا تو بند کرو یار، میں کرتا ہوں کچھ۔ وہ انگوٹھے سے اس کے آنسو صاف کرتا ہوا بولا۔ آج ہی ان سے بات کریں، ان سے بس اتنا کہہ دیں کہ وہ ایک بار بغیر غصہ کیے میری بات سنے تو صحیح، پھر ہی میں کچھ بول پاؤں گی نا اور انہیں منا پاؤں گی۔ ہاں میں کروں گا اس سے بات، لیکن اس شرط پر کہ آئندہ ایسا کچھ نہیں ہونا چاہیے، ورنہ پھر تم جانو اور وہ جانے، میں بیچ میں نہیں آؤں گا۔ پکا نہیں ہوگا؟ ضروا مسکرائی۔ آلیار بھی باہر کھڑا مسکرا اٹھا اور کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ جم میں ورزش کر رہا تھا جب ریان اس کے سر پر آ پہنچا اور اسے گھورنے لگا۔ کیا ہے؟ ایسے کیوں دیکھ رہا ہے مجھے جیسے میں نے تجھ سے تیری کڈنی مانگ لی ہے؟ آلیار بولا۔ یار تو ضروا کو کیوں پریشان کر رہا ہے؟ اچھا یعنی تجھ تک بات پہنچ گئی؟ وہ انجان بنتا ہوا بولا۔ مت کر یار، چھوٹی ہے ابھی، وہ ہو جاتی ہیں غلطیاں۔ یہ جو تیری چھوٹی ہے نا، کارنامے بہت بڑے کرتی ہے۔ آلیار بھی اسی کے انداز میں بولا۔ چھوڑ دے یار، مت کر تنگ اسے، اتنا رو رہی تھی وہ۔ اور تو اتنا غصہ کیوں کرتا ہے؟ بیچاری کو بولنے کا موقع تو دے، وہ تیرے غصے کے ڈر سے صحیح سے منا بھی نہیں پا رہی تجھے۔ ریان اسے سمجھا رہا تھا۔ کیا چاہتا ہے تو؟ میرے بھائی میں یہ چاہتا ہوں کہ تو میری بہن کو مزید پریشان نہ کر اور معاف کر دے۔ کبھی اتنا میری پریشانی کا بھی خیال کر لیا کر جتنا تجھے اپنی بہن کا خیال ہوتا ہے۔ آلیار مصنوعی سنجیدگی سے بولا۔ چل بے، وہ اسے مکہ رسید کرتا ہوا بولا۔ وہ جان ہے اس گھر کی، میں اسے مزید روتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتا، اس لیے آج ہی معاملہ ختم کر۔ سمجھا دیا ہے اسے، آئندہ نہیں کرے گی۔ ریان اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا۔ آلیار نے اس بات میں سر ہلایا۔ اچھا مجھے بتا کہ اب اس بندے کا کیا کرنا ہے، کیونکہ یہ کوئی نارمل چیز نہیں ہے۔ اگر ایک دفعہ وہ ایسا کر سکتا ہے تو دوبارہ بھی کر سکتا ہے۔ ریان نے خدشہ ظاہر کیا۔ تو ٹھیک کہہ رہا ہے، لیکن اس وقت وہ کچھ نہیں کر پائے گا، کیونکہ وہ کمینہ میری حراست میں ہے اور اب کی بار نہیں بچ پائے گا۔ آلیار نے مٹھیاں بھینج کر کہا۔ اور دوسرا، ضروا کو نہیں معلوم لیکن تجھے بتاتا ہوں کہ میں نے اس کے موبائل میں ٹریکر بھی لگا دیا ہے، تاکہ وہ جہاں بھی ہو میرے علم میں ہو۔ اس نے بتایا۔ ٹھیک کیا ہے، کیونکہ اس کا تحفظ سب سے ضروری ہے، ریان نے کہا۔ عبیر کچن میں کھڑی تہمینہ بیگم کی مدد کروا رہی تھی جب وہ بولیں۔ بیٹا یہ جوس کے 2 گلاس پڑے ہیں، اوپر جم میں ریان اور آلیار ہیں، انہیں دے آؤ۔ عبیر اس بات میں سر ہلاتی ہوئی ٹرے پکڑ کر اوپر کی جانب چل پڑی، کیونکہ وہ تہمینہ بیگم کو انکار نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اندر داخل ہوئی تو دونوں ورزش کر کے اب دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے پسینے میں شرابور قالین پر بیٹھے تھے۔ السلام علیکم، عبیر نے سلام کیا۔ جواب دے آلیار، یقیناً یہ سلام صرف تیرے لیے تھا، ورنہ ہماری اتنی عزت کہاں کہ لوگ ہمیں سلام کریں۔ ریان طنز کرتا ہوا بولا۔ آلیار ریان کو مکہ رسید کرتا ہوا بولا۔ وعلیکم السلام۔ یہ جوس تائی جان نے بھجوایا ہے، وہ ٹرے آگے کرتی ہوئی بولی۔ جی بالکل، ہمیں پتہ ہے، صرف انہی کو خیال ہے ہمارا، باقیوں کو تو ہم یاد بھی نہیں۔ ریان آج اسے تپانے کے موڈ میں تھا۔ شکریہ، آلیار گلاس پکڑتا ہوا بولا۔ اب ٹرے کا رخ ہماری طرف بھی کر دیجیے میڈم، تاکہ ہم غریب بھی جوس سے لطف اندوز ہو سکیں۔ ریان مسکراہٹ ضبط کر کے بولا۔ عبیر صرف آلیار کا لحاظ کر رہی تھی، ورنہ جواب اس کے پاس بھی تیار تھے۔ ریان نے گلاس پکڑا تو آلیار بولا۔ چلو اب تم دونوں بیٹھ کر ایک دوسرے پر طنز کے تیر چلاؤ، میں چلتا ہوں۔ عبیر وہاں سے کھسکنے والی تھی جب ریان بولا۔
محترمہ میں بندے نہیں کھاتا، یقین کرو، اور کچھ دیر تو مجھے بھی اپنا وقت دے دیا کرو۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے سامنے قالین پر بٹھاتا ہوا بولا۔ عبیر نظریں جھکائے کنفیوز سی بیٹھی تھی۔ نیچے تائی جان میرا انتظار کر رہی ہوں گی، آج بانو کی طبیعت خراب تھی، وہ نہیں آئی تو مجھے جانے دیں، تائی جان اکیلی ہوں گی۔ عبیر اپنا ہاتھ چھڑاتی ہوئی بولی، مگر وہ کہاں ہاتھ چھوڑنے والا تھا۔ کبھی دوستوں سے باہر نکل کر اپنے شوہر کے بارے میں بھی سوچ لیا کرو کہ اسے بھی ضرورت ہو سکتی ہے تمہاری۔ وہ تھوڑا جھک کر اس کی طرف دیکھ کر بولا۔ جی عبیر، مجھے لگتا ہے کہ تم سے نکاح کر کے میں نے اپنی دوست کھو دی ہے۔ تم اتنا کم تو نہیں بولتی تھی، اب صرف میرے سامنے بیٹھی جی جی کرتی رہتی ہو۔ خود کو چینج کرو، اب تو ہمارے نکاح کو 1 مہینہ ہو چکا ہے۔ کوشش کر رہی ہوں، وہ انگلیاں مروڑتی ہوئی بولی۔ گڈ، خیر آج تیار رہنا، رات کو آؤں گا تو باہر گھومنے چلیں گے، اور اب جاؤ اپنی تائی جان کے پاس۔ وہ اس کا ہاتھ چھوڑتا نرمی سے بولا۔